علیکم ناظرین، ٹی وی ٹوڈے کے ساتھ آپ کی میزبان آمنہ عثمان حاضر خدمت ہے۔ ناظرین، مغلیہ دور میں منہ کو سرخ کرنے کے لیے پان کا استعمال کیا جاتا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پان کھانے کے انداز بھی جدید ہو گئے۔ آج میں ایک ایسی دکان پہ موجود ہوں جہاں پر فائر والا پان بنایا جاتا ہے اور بچے اور بڑے اسے بہت شوق سے کھانے کے لیے آتے ہیں۔ بہت سستا پان ہے، صرف 100 روپے میں یہ آسانی کے ساتھ دستیاب ہو جاتا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت شاپ کے اونر عمیر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ایسا کیا راز ہے کہ اس کے اندر آگ بھڑک اٹھتی ہے۔ جی عمیر، ایسا کیا راز ہے کہ اس کے اندر آپ آگ کے شعلے جو ہیں لپکا دیتے ہیں، کیا ہوتا ہے یہ اسپیشل؟ ہمارا فائر پان ہے، یہ ہم نے انڈیا میں کافی فیمس ہے، انڈیا والوں کو ہم نے دیکھ کے اس کو ذرا وہ کیا تھا کہ ہم پاکستان میں بھی اس کو لانچ کریں، تو یہ کافی لوگ بڑے شوق سے کھاتے ہیں، اس کی ویڈیو شیڈیو بنا کر ڈالتے ہیں ذرا، تو ایک ذرا اچھا لگتا ہے۔ کیا کیا چیزیں اس کے اندر آپ استعمال کرتے ہیں؟ اس کے اندر ہم کاجو ہے، بادام ہے، ناریل ہے، گلکند ہے، اور یہ میٹھی سونف وغیرہ ہے، اور سویٹ بالز وغیرہ، یہ چیزیں ہم اس میں استعمال کرتے ہیں۔ آگ لگانے کا کیا طریقہ ہے؟ وہ سیکرٹ ریسیپی ہے، وہ نہیں شیئر، تھوڑا سا تو کچھ بتانا چاہیے نا آپ کو۔ ہماری اپنی سیکرٹ ریسیپی ہے جو کہ کوئی ہارمفل بھی نہیں ہے آپ کی باڈی کے لیے، تو اور یعنی کہ اس پہ آگ لگ جاتی ہے اور آپ کی باڈی کے لیے کوئی ہارمفل نہیں ہے اس میں نا۔ اچھا، جس طرح سے آپ کے پاس مختلف لوگ جو ہیں وہ پان کھانے کے لیے آتے ہیں، زیادہ تعداد بچوں کی، خواتین کی یا مردوں کی ہے؟ خواتین کی زیادہ سے زیادہ، آگ والے پان کے وہ زیادہ آتی ہیں یہاں پہ، کہ آگ والے پان کے وہ ویڈیوز وغیرہ ٹک ٹاک وغیرہ بناتی ہیں، ویڈیوز وغیرہ بناتی ہیں۔ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ خواتین کی عادت ہے آگ لگانا، اس لیے ان کو پسند ہے؟ بس یہی سمجھ لیں میں نے۔ چلیں بھائی، ان کا کہنا ہے کہ کیونکہ خواتین کی عادت ہوتی ہے آگ لگانا، اس لیے وہ پان کو بھی اس طرح ہی بہت پسند کرتی ہیں۔ کبھی کوئی واقعہ ہوا ایسا کہ کسی نے بہت چیخیں ماری ہوں اور وہ شور مچا دیا ہو؟ بس ہو جاتا ہے کبھی، کوئی بہت زیادہ اگر ڈر جائے، جیسے تھوڑا تھوڑا آپ بھی ڈر رہے تھے۔ ہاں ناظرین، پان کو میں نے خود بھی چکھا ہے، اور پان اس سے پہلے مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا، لیکن جب وہ قریب آیا تو میں نے بڑی ہمت کی، میں نے کہا مجھے کھا کے دیکھنا چاہیے، اور یقین کریں بہت مزہ آیا، اور ایک بہت ڈفرینٹ سا ٹیسٹ تھا، ہلکی سی اس کے اندر جیسے ایک جیسے بنا ہوا کچھ پکایا ہوا ہوتا ہے، اس طرح کی ایک اسمیل تھی، اور اس کے بعد میں نے ایک نئے ٹیسٹ کو جو ہے وہ محسوس کیا۔ اچھا عمیر، یہ بتائیں کتنی دیر ہو گئی ہے آپ لوگوں کو اس شاپ کو چلاتے ہوئے اور اپنے سارے کاروبار کو چلاتے ہوئے؟ یہ کاکا پان شاپ کو اس ٹائم 52 ایئرز ہو گئے ہیں۔ جی، اب یہ تھرڈ جنریشن ہے جو اس کام کو ہولڈ کر رہے ہیں۔ کتنی آپ کی اس وقت برانچز ہیں؟ ہماری 11 برانچز ہیں لاہور میں۔ جی جی، اس کے علاوہ کون کون سے ایسے پان ہیں جو آپ کے بہت فیمس ہیں اور لوگ ان کو کھانے کے لیے آتے ہیں؟ ہمارے پاس چاکلیٹ پان ہے، اسٹرابری پان ہے، کلفا پان ہے، بلو بیری پان ہے، یہ ان پانوں کے علاوہ ہمارے پاس جو فائر پان ہے وہ سب سے بہترین، ہمارا سب سے زیادہ یعنی کہ ہاٹ آئٹم جس کو بولتے ہیں وہ ہمارا پان ہے، سب سے زیادہ لوگ اس کو پسند کرتے ہیں۔ زبردست ہو گیا۔ اچھا، جب آپ نے اس پان کو بنانا سیکھا تو کس سے سیکھا تھا؟ میں والد صاحب سے سیکھا تھا، والد صاحب نے اپنے والد صاحب سے سیکھا تھا۔ اچھا، یعنی کتنے سال اس کو ہو گئے ہیں آلموسٹ بناتے ہوئے؟ 52 ایئرز، 52 سال۔ جی 52 ایئرز ہو گئے ہیں، 52 سال اس پان کو بناتے ہوئے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ اتنا ہی فیمس ہو گیا ہے جتنا اس کو ہونا چاہیے تھا۔ ناظرین، چاہے پان نجمہ ہو یا گرو 300 ہو یا راجہ جانی ہو، لیکن فائر پان کی بات ہی کچھ اور ہے۔ لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو یہاں پر فائر پان کھانے کے لیے آتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ بھی جلد ہی یہاں پر فائر پان کو کھانے کے لیے ضرور آئیں گے۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو پان کا ٹیسٹ کیسا لگا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی ہوسٹ آمنہ عثمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔